एपिसोड 3। दूसरे रोज मैं एक तांगे पर सवार करीबन 8 मील का फासला तय करके किला वाला पहुंचा। मैं बिल्कुल अकेला था। हथियार के नाम पर मेरे पास एक कोको वाली लाठी के सिवा और कुछ ना था। ये दोपहर का वक्त था। तेज धूप निकली हुई थी। देहात में जब तेज धूप निकलती है तो फिजा में कच्ची दीवारों, गोबर और हरियाली की अजीब सी बू रच बस जाती है। किसी और का तो पता नहीं, लेकिन ये बू मुझे एक महक की तरह लगती थी। इसकी तासीर सबसे जुदा होती है। मैं खतरनाक काम के लिए जा रहा था। इसके बावजूद इर्द गिर्द के माहौल में दिलचस्पी ले रहा था। मैं एक दफा पहले भी किला वाला आ चुका था। यह खासा बड़ा गांव है। गहरे मटियाले पानी वाली छोटी सी नहर उसके पास से गुजरती है। मैंने अपना तांगा गांव के अंदर से गुजरने वाले रास्ते पर डाला तो हस्बे तवक्को एक लंबे बांस ने मेरा रास्ता रोक लिया। कुर्ते लाचे और पगड़ी वाले 2 बंदे मेरे सामने आ गए। उनमें से एक के हाथ में लाठी थी। किधर जाना है जवाना? लाठी बरदार ने अक्खड़ लहजे में पूछा। मक्खनवाल। मैंने सोचा समझा जवाब दिया। मक्खनवाल का रास्ता तो ऊपर से है, लेकिन हम तो पिछले 20 साल से दरी से गुजर रहे हैं। बस अब 21वां साल शुरू हो चुका है। अब ऊपर से जाओ, उसने दरिश लहजे में कहा और मेरे घोड़े की बाग पकड़कर उसका रुख मोड़ दिया। मैं छलांग लगाकर नीचे उतर आया। बाकायदा झगड़ा शुरू हो गया। एक बंदे ने मुझे धक्का दिया। मैंने उससे ज्यादा जोर के साथ उसे धक्का दे दिया। लाठी बरदार मेरे सामने आ गया और खूनी लहजे में बोला, ओए तू चाहता क्या है? क्या चाहता है तू? मैंने बताया तो है, मुझे उस वड्डे चौधरी से मिलाओ जिसने रास्ता बंद किया है। लाठी बरदार ने लाठी सौंत ली, मगर इससे पहले कि बात बढ़ जाती 2-3 अफराद बीच में आ गए। एक तनुमंद आदमी तिनक कर बोला, चलो ठीक है, ले जाओ इसको लियाकत साहब के पास, खुद ही इसकी तबीयत ठीक कर देंगे वो। मेरे तांगे घोड़े को एक तरफ बांध दिया गया। लियाकत काले का डेरा बिल्कुल पास ही था। ये गांव की बैरूनी हद थी। फाटक नुमा दरवाजे के सामने 3-4 घोड़े खड़े थे। अहाते में गोबर और चारा वगैरह बिखरा हुआ था। मुझे यूं अंदर ले जाया गया जैसे थाने में थानेदार के सामने पेश किया जा रहा हो। मेरे चारों तरफ लाठियां थी। अहाते में एक 15-16 साल लड़का दोनों हाथ ऊपर किए एक दीवार के साथ खड़ा था। उसके कपड़ों और चेहरे से गुर्बत टपकती थी। रो रो कर लड़के की नाक बहने लगी थी। लगता था कि उसको पहले मारा पीटा गया है और अब सजा के तौर पर यहाँ खड़ा कर दिया गया है। मुझे चारपाई पर बिठा दिया गया। मेरे चारों तरफ घूरती हुई आंखें थीं। 4-5 मिनट के बाद अंदर से एक चौड़ा चकला शख्स निकला। उम्र 30 के लगभग थी। उसके बाल मुंतशिर और आंखें नशे के बायस सूजी हुई थी। उसकी सुबह शायद थोड़ी देर पहले ही हुई थी। यही लियाकत काला था। वो कुछ ज्यादा काला भी नहीं था। शायद उसके बहन भाई कुछ ज्यादा ही गोरे होंगे, जिसकी वजह से उसे काला कहा जाने लगा। उसने मुझे अपनी सुर्ख आंखों से घूरा और शाहाना अंदाज से मोड़े पर बैठते हुए बोला, हाँ काका बल्ली, तुझे कौन सी चीज तंग कर रही है? मैंने बिल्कुल मरूब हुए बगैर कहा, इस बात का तुझे भी अच्छी तरह पता होगा। मेरे लबो लहजे और अंदाज ने उसे एकदम चौंका दिया। उसने ध्यान से मुझे देखा और नजरों ही नजरों में तोला। उसकी अकल ने थोड़ा सा काम किया। वो इर्द गिर्द देखकर बोला, ओए ये क्या मजमा लगा है यहाँ पे? चलो अपना अपना काम करो। उसके कारिंदे इर्द गिर्द मुंतशिर हो गए। 2-3 लाठी बरदार जरा परे तो हट गए, मगर दूर नहीं गए। मैंने बेखौफी से कहा, लियाकत साहब, अगर हम जरा कमरे में चलकर आराम से गल कर लें तो शायद ये हम दोनों के हक में अच्छा होगा। वो एक बार फिर चौंका। पहले तू बता कि तू आया कहां से है और है कौन तू? ये बात भी अंदर ही जाकर कर लो तो अच्छा है। वो मुझे कहरनाक नजरों से घूरते हुए उठ खड़ा हुआ। हम अंदर के कमरे में चले गए। यहाँ कच्ची दीवारों पर आसिया और अंजुमन के पोस्टर लगे थे। एक तरफ शराब की खाली बोतल लुढ़की हुई थी। खूंटी पर राइफल झूल रही थी। हाँ अब बताओ, कहाँ से तशरीफ लाए हो तुम? उसने पूछा। अपने इलाके का हूँ, आसमान से नहीं उतरा हूँ। ये रास्ता जो तुमने बंद किया है, यहाँ से हम हमेशा गुजरते रहे हैं और हमसे पहले हमारे बड़े गुजरते रहे हैं। ये शाराए आम है। शाराए आम होगी, पर अब नहीं है। तुम लोगों ने इस पिंड के लोगों का जीना हराम किया हुआ है। यहाँ से रात दिन तांगे और ट्रॉलियां गुजरती हैं। ये रास्ता किसी के प्योदा नहीं है, पिंड वालों का है। देखो लियाकत, अगर तुम्हारी ये बात मान ली जाए तो फिर कोई रास्ता भी किसी के प्यो का नहीं है। कल हम भी अपने पिंड मुरादपुर का रास्ता बंद कर देंगे। परसों नकोवाल वाले नाका लगाकर बैठ जाएंगे। अगर तुम लोगों का कोई मसला है तो पंचायत बुलाओ, मिल बैठकर मसले का हल निकालते हैं। मैंने बड़े मुनासिब लफ्जों में उसे समझाने बुझाने की कोशिश की। मेरी कुछ बातें शायद उसके दिल को लगी भी थी, लेकिन उसके अंदर की अकड़खानी उसे मेरी तजवीज मानने से रोक रही थी। वो अपनी ही बात करता रहा और दम बदम लाल पीला होता रहा। वो सरसराते लहजे में बोला, कहीं तुम्हें राजूवाल वालों ने तो नहीं भेजा? अगर उन्होंने भेजा तो उन्हें बता दो। इस बात को जितना बढ़ाएंगे बढ़ती चली जाएगी, लंबा चौड़ा भापड़ बन जाएगा। मैं किसी राजवाल वाले को नहीं जानता और ना ही मुझे किसी ने भेजा है। मैं अपने काम से जा रहा था। तुम्हारे बंदों ने मेरा रास्ता रोका है। एक और बात मैं तुम्हें ठीक ठीक बता दूं, तुम लोगों ने बड़ी गलत जगह मत्था लगा लिया है।
اس کا انجام چنگا نہیں ہوگا. یہ پتنگ پیچا بڑا لمبا پڑ جائے گا. تو شکل سے عقل والا لگتا ہے مجھے. میں اب بھی تجھے مشورہ دیتا ہوں کہ یہ راستہ کھول دے یا پھر پنچایت بلا لے. اس نے بھڑک کر کہا, اوئے میں خود ہی پنچایت ہوں, میں نے جو کہہ دیا وہی فیصلہ ہے. لیکن پنچایت, اوئے ہم نے اپنی کر لی پنچایت, تو جا کر اپنا کام کر. یہ راستہ نہیں کھلنا ہے اور نہ کھلے گا. میں نے گہری سانس لی. تیرے بندوں نے مجھے دھکے دیے اور گالیاں بھی بکی ہیں. بہرحال یہ راستہ تو ضرور کھلے گا. اچھے طریقے سے کھل جائے تو بہتر ہے. تو بھی سوچ لے, میں بھی سوچ لیتا ہوں. میرا خیال ہے کہ تو یہاں سے نکل جا. میرے بندے بھڑک گئے نا تو پھر تیرے لیے منجی منگوانی پڑے گی. تیرے بندوں میں اتنا ساست نہیں ہے لیاقت. میں نے اعتماد سے کہا. وہ ایک دم تن کر کھڑا ہو گیا. اس کا رنگ خون کے دباؤ سے گہرا سانولا ہو گیا اور آنکھیں شعلے اگلنے لگی. ایک لمحے کے لیے مجھے ایسا لگا جیسے وہ اپنی جسمانی قوت کے زوم میں مجھ پر پل پڑے گا, مگر اس نے پھر خود کو سنبھالا اور دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے دھاڑا, جا چلا جا یہاں سے. میں باہر نکل آیا. کارندے اپنی لاٹھیاں سوتتے ہوئے مجھے گھور رہے تھے. احاطے کے کونے میں جواں سا لڑکا بدستور ہاتھ اٹھائے کھڑا تھا. ایک عورت زمین پر بیٹھی لیاقت کے پہلوان نما کارندے سے معافیا مانگ رہی تھی. پتہ نہیں وہ لڑکے کی ماں تھی یا بہن. وہ ننگے سر تھی. کارندوں کی تیز برچھی جیسی نظریں اس کے جسم سے آر پار ہو رہی تھیں. وہ گھگی آئی, اللہ واسطے اب اسے گھر جانے دو, میں کل تڑکے سے پھر لے آؤں گی. تڑکے واپس لانے کی کوئی لوڑ نہیں, یہ ابھی روپیہ واپس کر دے, ابھی گھر چلا جائے. پہلوان نما شخص کرچا. چودھریوں, نمبرداروں اور دیہاتی بدماشوں کے ڈیروں پر یہ سب کچھ چلتا ہی رہتا ہے. اب پتہ نہیں یہ لڑکا کس عطاب میں گرفتار تھا. شاید چوری یا قرضے وغیرہ کا کوئی معاملہ تھا. میں تانگے میں بیٹھ کر واپس آ گیا. راستے میں 2-3 دیہات میں ٹھہرا. 2 چودھری صاحبان سے ملا. ایک دیہا کے 2-4 معزز لوگوں سے بات کی. میں نے اندازہ لگا کہ قلعہ والا کا راستہ بند ہو جانے کی وجہ سے اپنی اپنی جگہ سارے ہی نالا ہیں, مگر خواہ مخواہ لیاقت کالے کے متھے نہیں لگنا چاہتے. ان میں سے ایک چودھری رمضان تو لیاقت کو باقاعدہ بھتہ بھی دیتا تھا. میں رات گئے راجوال واپس پہنچا. رونق میرا منتظر تھا. ملازموں کی زبانی پتہ چلا کہ وہ کئی بار میرے بارے میں پوچھ چکا ہے. میں نے رونق کے پاس جانے سے پہلے گرم چادر کی وکل ماری. میں اپنی گردن کی وہ تازہ خراشیں چھپانا چاہتا تھا جو آج دوپہر لیاقت کے کارندوں کے ساتھ ہاتھا پائی میں آئی تھیں. رونق علی شنیل کا لحاف ٹانگوں پر لیے نیم دراز تھا اور بیٹری والا ریڈیو سن رہا تھا. ہاں بھائی, خیر خیریت ہے نا؟ بالکل خیریت ہے, اور آپ کی نیک مطلوب ہے. لیاقت سے ملاقات ہوئی؟ بالکل ہوئی. آپ کسی بھی طرح کی کوئی پریشانی نہ لیں, 2-1 دن میں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. پر یار تفصیل تو بتا. تفصیل کوئی نہیں, آپ خمیرہ شمیرہ کھا کے آرام سے سو جائیں. میں نے دیسی گھی کی ریوڑیوں والا لفافہ اس کے لحاف میں سرکا دیا. اگلے 2 دن میں نے بڑے اطمینان سے انتظار کیا کہ شاید کوئی اچھی تبدیلی رونما ہو جائے, لیکن ایسا نہیں ہوا. راستہ کھلا اور نہ ہی پنچایت بیٹھنے کا کوئی ذکر ہوا. تیسرے روز میں صبح سویرے اپنے پنڈ پہنچ گیا. وہاں سے میں نے اپنے لنگوٹیا یار تیمور کو اور ایک دوسرے دوست نادر کو ساتھ لیا اور پروگرام کے مطابق نہر کی پٹری پر پہنچ گیا. یہ وہی نہر تھی جو قلعہ والا کے پاس سے بھی گزرتی تھی. مجھے ایک دن پہلے ہی معلوم ہو گیا تھا کہ لیاقت کالا کسی باغ پر اپنا ناجائز قبضہ برقرار رکھنے کے لیے ہر سوموار اور جمعے کو قریبی موضع بورکی میں آتا ہے, اور آج جمعہ ہے. ہم پٹری کے پاس ہی اپنی گھوڑیاں درختوں میں باندھ کر گھاس پر چادریں بچھا کر بیٹھ گئے اور گپ شپ لگانے لگے. رات کی سیاہی چھٹ گئی تھی اور دن کا اجالا تیزی سے پھیلتا جا رہا تھا, مگر اس اجالے کو بھی گہری دھند نے ڈھانپ رکھا تھا. چاروں طرف اوس میں بھیگے ہوئے مکئی کے کھیت تھے اور خاموشی تھی. ہمارے اندازے سے کوئی 1 گھنٹہ تاخیر کے ساتھ لیاقت کالا اپنے 2 ساتھیوں کے ہمراہ کھیتوں کے درمیانی راستے پر پہنچا. وہ اپنے مقبوضہ باغیچے کی طرف جا رہا تھا. مجھے معلوم تھا کہ لیاقت کی ڈب میں ہر وقت بھرا ہوا پستول رہتا ہے. ایک پستول ہمارے پاس بھی موجود تھا. یہ تیمور کی گرم چادر کے نیچے تھا. تیمور کے پاس شاموں والی چمکیلی لاٹھی بھی تھی. ایک ایسی ہی لاٹھی میرے پاس بھی تھی. اسے چوڑیوں والی لاٹھی بھی کہا جاتا تھا. بوقت ضرورت اس پر برچھی یا چھری وغیرہ چڑھائی جا سکتی ہے. ایک تیز چھری میں نے اپنے تیبند کی ڈب میں لپیٹی ہوئی تھی. اس سخت سردی میں بھی لیاقت کالے نے پتلی سی قمیص پہنی تھی اور اس کا گریبان کھلا ہوا تھا. یہ بھی اپنی جسمانی طاقت کا روب گانٹنے کا ایک طریقہ تھا. 3 دن پہلے میں نے اسے ڈیرے پر بھی ایسے ہی لباس میں دیکھا تھا. میں نے آگے بڑھ کر اس کا راستہ روکا. مجھے پہچان کر لیاقت کالے کے چہرے کا رنگ متغیر ہوا, پھر اس کی آنکھیں شعلے اگلنے لگی. اچھا تو یہ بات ہے. اس نے نتنے پھلائے. ہاں یہی بات ہے. میں نے تجھے بندے کا پتر بننے کا مشورہ دیا تھا, پر تو بنا نہیں. لیاقت کا ہاتھ تیزی سے اپنی ناف کی طرف بڑھا. میں نے وارننگ دی. دیکھ لیاقتے, پستول میرے بھی پاس ہے. گولی چلی تو پھر دونوں طرف سے چلے گی. وہ جس لگا کر اپنے مشکی گھوڑے سے نیچے اترا اور میرے عین سامنے آ کر بولا, چاہتا کیا ہے تو؟ ہتھ جوڑی. میں نے اطمینان سے جواب دیا. لیاقت کے توانا بازوؤں کی مچھلیاں جیسے پھڑک اٹھیں. اس نے مجھے سرتاپا گھورا.
वो तनोतोष में मुझसे ज्यादा था। हथ जोड़ी के लफ्ज ने उसके पूरे जिस्म में जैसे बरकी लौ दौड़ा दी। हमारे इलाकों में हथ जोड़ी का लफ्ज वसी मानों में इस्तेमाल किया जाता है। उससे मुराद ये भी होती है कि दो बंदों की लड़ाई में कोई तीसरा बंदा दखल नहीं देगा। लियाकत ने दांत पीसे और ज़ेरे लब बड़बड़ाकर मुझे कोई गाली दी। मेरे हाथ में लाठी थी। उसने भी अपने साथी के हाथ से लाठी पकड़ ली। उसकी आंखों में दम बदम खून उतरता आ रहा था। चेहरा तर्ज से भयानक हो गया था। मेरे और लियाकत के दरमियान छोटा सा मकालमा हुआ, जिसका इख्तिताम एक चंगाड़ पर हुआ। लियाकत ने उस चंगाड़ के साथ मुझ पर लाठी का पहला वार किया था। अगले 3-4 मिनट में मेरे और लियाकत के दरमियान जोरदार लाठियां चली। मैंने अपने सर पर पगड़ी कस ली थी, लेकिन लियाकत ने अपनी ताकत के घमंड में यह तकल्लुफ भी ना किया। नतीजे में मेरे एक जोरदार वार से उसका सर फट गया और खून चेहरे पर बह आया। मुझे भी गर्दन और कंधों पर 2-3 सख्त चोटें लगी थी, लेकिन मैं जमा रहा। लियाकत लड़ने के साथ साथ गालियां भी बक रहा था। अचानक उसकी लाठी मेरे वार से टूट गई। मैंने इस मौके पर उसे पहली गाली दी और उसे दूसरी लाठी लेने का मौका दिया। एक बार फिर मकई के खेतों में गहरी धुंध के अंदर खटाखट लाठियां चलने लगी। नहर की पटरी पर से लोग गुजर रहे थे। कई साइकिल और तांगा सवारों ने तमाशा देखने के लिए अपना रुख मकई के खेतों की तरफ मोड़ लिया। अगले सिर्फ 3-4 मिनट के अंदर अंदर ना सिर्फ घमंडी का घमंड टूटा, बल्कि उसकी दाईं कलाई भी टूट गई। लड़ाई के बिल्कुल आखिरी मरहले में लियाकत ने दाएं हाथ से अपना पिस्तौल निकाल लिया था। मैंने लाठी के जचे तुले वार से ना सिर्फ उसकी कलाई की मोटी हड्डी तोड़ दी, बल्कि पिस्तौल भी अपने कब्जे में ले लिया। मैंने लाठी ही से लियाकत की ठीक ठाक मार लगाई और लहू लहान कर दिया। उसके दोनों साथी दमबखुद खड़े थे। दर्जनों लोग जमा हो चुके थे। लियाकत के साथियों को मालूम था कि इस मौके पर उन्होंने दखल अंदाजी की तो लोग उन पर टूट पड़ेंगे। लियाकत बेदम हो गया तो मैं पीछे हटाया। अगले सिर्फ 10-12 घंटों में लियाकत की दुर्गत की खबर दूर और नजदीक तक फैल गई। मैं राजवाल पहुंचा तो मुझसे पहले ये खबर वहां भी पहुंच चुकी थी। सब हैरान थे, मगर अभी तक किसी को ये नहीं पता था कि लियाकत काले को दू बदू मुकाबले में चारों शाने चित करने वाला है कौन। मैं सीधा रौनक अली के पास पहुंचा। उसका चेहरा तमतमा रहा था। उसने पुरजोश अंदाज से मेरा शाना थपका और मेरी खैर खैरियत दरियाफ्त की। वैसे तो मेरे पिंडे पर भी कई चोटें आई थी, मगर नजर आने वाली चोट गर्दन और थोड़ी की थी। खून वगैरह नहीं निकला था, बस सोजिश थी। ओए, तू तो छुपा रुस्तम निकला खावरे, कमाल ही कर दिया। तुझे पता है, बोरिकी के कुछ लोगों ने भी लियाकत के बंदों को फेंटी लगाई है और उन्हें बाग से निकाल बाहर किया है। ये तो बड़ा चंगा हो गया। एक और इत्तला भी है, पुलिस ने लियाकत का बिल्कुल साथ नहीं दिया। बोरिकी के थानेदार ने कहा है कि जो कुछ हो रहा है ठीक हो रहा है, बल्कि नई इत्तला के मुताबिक वो एमपीए भी लियाकत को बुरा भला कह रहा है, जिसे ये अपना मामा चाचा बताता है। क्या ख्याल है रौनक भाई, अब वाली साहब मेरी इस कार्रवाई की जिम्मेदारी कबूल करेंगे? जरूर करेंगे, और उन्हें करनी भी चाहिए। मैंने उन्हें सब कुछ बता दिया है। वो बड़े हैरान शरान हो रहे थे, कह रहे थे कि ये मुंडा तो हरफन मौला लगता है। कहाँ मास्टरी, कहाँ डंडा सोटा और कहाँ हिकमत सन्यास की बातें। मेरा ख्याल है वो अभी तुम्हें अपने पास बुलाएंगे। करीबन आध घंटे बाद वाली साहब से मेरी मुलाकात उनके कमरे में हुई। उन्होंने मुझे दस्ती शाबाश दी और अपने साथ बिठाकर दूध पत्ती पिलाई। कुछ देर के लिए बेगम जी भी कमरे में आई। उनके चेहरे से भी खुशी और तारीफ का इजहार होता था। उन्हें देखकर पता नहीं क्यों मुझे लगा कि जो कुछ मैंने किया है उसके पीछे बेगम जी ही की दी हुई ताकत और तवानाई थी। काफी देर तक उस अहम वाक़े पर बातें होती रहीं। सर्दी में इजाफे की वजह से वाली जी के घुटने में दर्द था, इसी वजह से वो मर्दाने में नहीं आ सके थे। मैंने उनसे कहा कि मैं कल उनके लिए दवा लेकर आऊंगा। वो बोले, तुम सन्यासी को यहीं ले आना, 1-2 दिन उसकी खिदमत भी हो जाएगी और वो ठीक से देख भी लेगा मुझे। यही तो मसला है वाली जी, वो कहीं जाता नहीं है, बिल्कुल मनमौजी है। उसका कोई एक ठिकाना तो है भी नहीं, हर बार उसे ढूंढना पड़ता है। और ये बातें सही भी थी। बाबा ईसा गले में झोला लटका इधर उधर भटकता रहता था। जरूरतमंद पूछ पाछ कर उस तक पहुंच जाते थे। अभी हम ये बातें कर ही रहे थे कि एक और अच्छी खबर मिली। पता चला कि किलावाला का बंद रास्ता खुल गया है और लोगों की आजादाना आमदोरफ्त शुरू हो गई है। सही कहते हैं, जब खौफ हरास का बुट टूटता है तो उसके गिरने से दहशत की पूरी इमारती मलियामेट हो जाती है। लियाकत काले वाले वाक़े के बाद हवेली में मेरी अहमियत बढ़ गई। मेरी तनख्वाह में भी इजाफा हुआ। उसके अलावा मुझे कभी कभी उन मशवरों में भी शरीक किया जाने लगा जिनमें हवेली के खास लोग शरीक होते थे। उन खास लोगों में वाली जी का तायाजाद भाई चौधरी अजीज, रौनक अली, चाचा अस्करी और मुंशी मंजूर वगैरह शामिल थे। मैंने सबसे बनाकर रखी हुई थी, इसीलिए मेरी मौजूदगी सबके लिए काबिल कबूल थी। लियाकत काला बिल्कुल दब गया था। उसका पुश्तपना एमपीए भी उसके मुखालिफ हो गया था। उसने एक मुलाकात में वाली जी की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया था। हामिद की पढ़ाई का सिलसिला भी जारी था। मैं रोजाना दोपहर के वक्त तकरीबन 3 घंटे उस काम में सर्व करता था। हामिद लाड प्यार से बिगड़ा हुआ बच्चा था, अड़ियल घोड़े जैसा, जिस पर गलबा पाने के लिए खास महारत की जरूरत होती है।
میں نے اس کی دلچسپیاں دریافت کر لی تھی اور ان دلچسپیوں کے ذریعے اس پر کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ حامد کی پڑھائی کے وقت اکثر بیگم جی سے بھی ملاقات ہو جاتی تھی۔ وہ ان پڑھ تھی مگر ان کی گفتگو میں خاص قسم کا رکھ رکھاؤ تھا۔ وہ ہمدرد بھی تھی، ملازموں سے اچھا سلوک کرتی تھیں۔ وہ ملازموں کو اکثر استعمال کی چھوٹی موٹی چیزیں دیتی رہتی تھی، لیکن یہ بخشش کے انداز میں نہیں، تحفے کے انداز میں ہوتی تھی۔ میں نے محسوس کیا تھا کہ وہ اپنے ارد گرد والوں کو تحفے تحائف دے کر بڑی خوشی محسوس کرتی تھیں۔ خاص طور سے تہواروں اور خاص موقعوں پر وہ اس معاملے میں بڑی سرگرم نظر آتی تھیں۔ میں حامد کو پڑھانے جاتا تو وہ اکثر اپنے ہاتھ سے بنی ہوئی کوئی چیز میرے کھانے کے لیے بھیج دیتی یا خود لے آتی۔ وہ مرغ پلاؤ بہت مزیدار بناتی تھیں۔ ایک دن انہوں نے گاجر کا حلوہ بھیجا جو دیسی گھی میں تر بتر تھا۔ اس میں بادام اور ابلے ہوئے دیسی انڈے پڑے تھے۔ میں حلوہ کھا چکا تو وہ سبز چائے لے کر آ گئی۔ یہ آپ اتنی تکلیف کیوں کرتی ہیں؟ تکلیف نہیں، ہمدردی ہے۔ حلوہ کھا کر گرم گرم چائے نہ پیئیں تو اکثر گلا خراب ہو جاتا ہے۔ وہ مسکرا کر بولی، لگتا ہے آپ گلے کی بہت احتیاط کرتی ہیں، اسی لیے آپ کا گلا اتنا صاف ہے۔ کیا مطلب؟ میں نے جھجکتے ہوئے کہا، پرسوں ترنجن میں آپ عورتوں میں بیٹھی ہوئی ہیر گا رہی تھیں، آپ کی آواز یہاں تک پہنچ رہی تھی۔ آپ بہت اچھا گاتی ہیں۔ بیگم جی کے چہرے پر سایہ سا لہرا گیا، یوں لگا کہ ایک لہجے کے لیے کوکے کا لشکارہ بھی بڑھ گیا ہے۔ وہ ذرا سا شرمائی، پھر سنبھل کر بولی، نہیں، وہ تو ایسی تاجو مجھے کھینچ کر لے گئی تھی۔ اسی لیے لے گئی تھی نا کہ آپ کی آواز اچھی ہے۔ میں نے صدقے دل سے کہا، اچھا چائے پیو، ٹھنڈی ہو جائے گی۔ انہوں نے بات بدلی اور تیزی سے باہر چلی گئی۔ نہ جانے کیوں مجھے محسوس ہوا کہ میری تعریف ان کو بری نہیں لگی، شاید اچھی لگی ہے، اور یہ بے جا تعریف بھی نہیں تھی۔ ان کی آواز واقعی دلکش تھی۔ اس سے پہلے ملازمہ فیروزہ نے مجھے بتایا تھا کہ بیگم جی بڑی اچھی ہیر گاتی ہیں۔ پرسوں اس کا ثبوت بھی مہیا ہو گیا تھا۔ ابھی ترنجن جاری تھا اور امید تھی کہ جلدی دوبارہ ان کی آواز سننے کو ملے گی۔ دیہات میں رہنے والے قائرین جانتے ہوں گے کہ ترنجن کا مطلب ہوتا ہے عورتوں کا مل بیٹھ کر چرخہ کاٹنا اور گپ شپ لگانا۔ گزرنے والے وقت کے ساتھ یہ خوبصورت مصروفیت ناپید ہوتی جا رہی ہے، لیکن دور دراز علاقوں میں ابھی ان کا مکمل خاتمہ نہیں ہوا۔ خاص طور سے جن دنوں کا میں ذکر کر رہا ہوں یہ مصروفیات موجود تھی۔ ترنجن عام طور پر سردیوں کی طویل راتوں میں ہوتا ہے، جب عورتیں لحاف لپیٹ کر یا پھر مٹی کی انگیٹیاں جلا کر چرخوں پر سوت کاٹتی ہیں، گیت گائے جاتے ہیں، اٹکھیلیاں ہوتی ہیں، چاول کی پنیاں، ریوڑیاں اور باداموں والا گڑ ترنجن کی خاص سوغاتیں ہیں۔ لیکن سردیوں میں کبھی کبھی کھلی ہوئی دھوپ میں بھی چرخے کاٹے جاتے ہیں۔ 3-4 روز بعد ہی ایسا ہوا۔ میں سپہر کو حامد کو پڑھانے گیا تو پتہ چلا لڑکیوں اور جوان ملازماؤں نے صحن میں چرخے رکھے ہوئے ہیں اور سوت کاتا جا رہا ہے۔ میں نے حامد کو پڑھانا کیا تھا، میرا دھیان مسلسل ان آوازوں کی طرف لگا تھا جو صحن سے ابھر رہی تھی۔ میرا دل مچلا کہ کم از کم ایک نظر تو صحن میں ڈال لوں۔ حامد نے تختی ٹھیک سے پوچھی تھی، مگر میں نے اسے پھر پوچھنے کے لیے صحن میں بھیج دیا۔ وہ چلا گیا تو میں نے ساتھ والے کمرے میں جا کر بند کھڑکی ذرا سی کھولی اور صحن میں جھانکا۔ 3 عورتوں میں تیزی سے سوت کاٹنے کا مقابلہ ہو رہا تھا۔ ان کے قریب روئی کی کئی پونیاں رکھی تھی اور انہیں جلد از جلد ان پونیوں کو ختم کرنا تھا۔ ان تینوں میں سے ایک بیگم جی تھی۔ چرخے پر ان کا دایاں ہاتھ بڑی تیزی سے چل رہا تھا۔ چوڑیاں رنگ برنگی جھلک دکھا رہی تھی۔ مشقت سے ان کا چہرہ انار کی طرح سرخ ہو رہا تھا۔ وہ روئی کی پونی کو تکلے سے لگاتی، پھر دھاگا بٹنے کے لیے ہاتھ کو اوپر تک اٹھاتی۔ ان کی اوڑھنی ڈھلک گئی اور جسم نمایاں ہو رہا تھا۔ ایک بڑی عمر کی عورت چلا چلا کر کہہ رہی تھی، بلقیس، بس 3 پونیاں رہ گئی ہیں، جلدی کر جلدی۔ میں نے ایک جھلک دیکھ کر کھڑکی بند کر دی۔ کچھ دیر بعد زبردست شور ابھرا، جیت گئے، جیت گئے۔ شاید ایک دوسری عورت جیت گئی تھی۔ جیتنے والیوں نے گدڑ ڈالنا شروع کر دیا۔ میں واپس آ کر بیٹھ چکا تھا۔ حامد بھی تختی دھوپ میں ڈال کر لوٹ آیا تھا۔ آتے آتے وہ زردے کی پلیٹ لایا تھا۔ باہر ترنجن کا ہنسی کھیل جاری تھا۔ 5-10 منٹ بعد میرے خون میں میٹھا میٹھا سا درد جاگ گیا۔ باہر بیگم جی ہیر گا رہی تھیں۔ مجھ تک بہت مدھم آواز آ رہی تھی، مگر جتنی پہنچ رہی تھی دل میں اتر رہی تھی۔ اسی دوران میں کھنکھاڑنے کی آواز آئی اور والی جی ایک ملازم سمیت اندر آ گئے۔ میں نے کھڑے ہو کر سلام کیا۔ مؤدب ملازم نے جلدی سے رنگین پایوں والی کرسی والی جی کے قریب کر دی۔ وہ بیٹھ گئے۔ انہوں نے قیمتی گرم شال لپیٹ رکھی تھی۔ تلے دار خصہ چمک رہا تھا۔ وہ کچھ دیر تک اپنی جوان بیوی کے گانے کی مدھم آواز سنتے رہے، پھر آواز بند ہو گئی تو وہ میری طرف متوجہ ہو گئے۔ انہوں نے حامد کی پڑھائی وغیرہ کے بارے میں پوچھا، پھر بولے، پچھلے ہفتے پہرے دار ملازموں میں سے 7-8 بندے کام چھوڑ گئے ہیں۔ یہ ایک ہی پنڈ کے تھے، ان کی خالی جگہ پر کرنی ہے۔ اس کے علاوہ میں چاہتا ہوں کہ ڈیرے اور حویلی کے لیے کم از کم 3 درجن بندے اور بھرتی کیے جائیں۔ عسکری کہہ رہا تھا کہ 30-40 گھوڑے اب بالکل تیار ہیں اور ان کو کام میں لایا جا سکتا ہے۔ میرے لیے کوئی حکم ہو تو بتائیں جناب۔ تمہارے پنڈ سے کچھ جنے نکل آئیں گے کیا؟ کیوں نہیں جی، کچھ نہیں تو 7-8 منڈے تو اپنی برادری میں ہی ہوں گے۔ پنڈ سے بھی 10-15 کا انتظام ہو سکتا ہے۔ تو پھر ٹھیک ہے، یہ کام تم کرو۔ اگر کسی کے پاس اپنی رائفل اور لائسنس ہو تو یہ اور بھی چنگی گل ہے۔
اس کو زیادہ تنخواہ دیں گے۔ آپ بے فکر رہیں جی، بندوبست ہو جائے گا، لیکن میرا ایک مشورہ ہے، اگر آپ برا نہ مانے تو۔ ہاں ہاں بولو۔ اس سے پہلے یہ کام چاچا عسکری کرتا تھا، بہتر ہے ہم اب بھی اسے اس کام میں آگے رکھیں، میرا مطلب ہے کہ وہ کسی طرح محسوس نہ کرے۔ والی جی نے مجھے تعریفی نظروں سے دیکھا اور میرا مدعا سمجھتے ہوئے بولے، ٹھیک ہے، میں اس سے کہوں گا کہ وہ تم سے لڑکوں کی بھرتی کے بارے میں مشورہ کرے، پر یہ کام کرنا تم نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، میں پرسوں تک پنڈ چلا جاؤں گا، 1-2 دن مجھے وہاں رہنا پڑے گا۔ میرا خیال ہے تم آج ہی چلے جاؤ، بدھ تک واپس آ جاؤ گے۔ بدھ کو مجھے کوسپور جانا ہے، ایک دوست کے پتر کی شادی ہے، میں چاہتا ہوں کہ تم بھی ساتھ چلو۔ میں؟ ہاں، ذرا گھوم پھر آؤ گے، والی جی بولے۔ میری سمجھ میں یہی آئے کہ شاید والی جی مجھے محافظ کی حیثیت سے لے جانا چاہتے ہیں۔ کالے کے واقعے کے بعد وہ مجھ پر خاصا اعتماد کرنے لگے تھے اور میں بھی دیکھ رہا تھا کہ والی جی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے، کوئی پریشانی آج کل انہیں گھیرے ہوئے ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ لڑکوں کی بھرتی کی بات بھی کر رہے تھے۔ وہ پچھلے قریباً آدھے گھنٹے سے میرے پاس بیٹھے تھے اور میں ایک چیز نوٹ کر رہا تھا۔ اپنی گرم شال کے اندر والی جی کا دایاں ہاتھ بے حرکت تھا، شاید وہاں کوئی چوٹ وغیرہ لگی تھی جسے وہ چھپا رہے تھے۔ والی جی کے ساتھ جانے والی بات سے میرے دل میں خود بدھ ہوئی۔ وہ شادی پر جانے کی بات کر رہے تھے، امید تھی کہ بیگم جی بھی ساتھ ہوں گی۔ اسی روز چاچا عسکری سے میرا مشورہ ہوا، میں نے چاچے کو ساتھ لیا اور اپنے پنڈ چلا گیا۔ چاچا قریباً 48 سال کا تھا، 10-15 سال پہلے وہ یقیناً شہزور رہا ہوگا، اب بھی 2-3 بندوں کو وہ آسانی سے لمبا لٹا سکتا تھا۔ وہ اسلحہ شناس بھی تھا، گھوڑوں، عقابوں اور کتوں کے بارے میں اس کی معلومات وسیع تھی۔ اس کے ساتھ بڑا اچھا وقت گزرا۔ 2-3 دن میں ہم نے پنڈ سے 1 درجن بندے جاگیر کی ملازمت کے لیے چن لیے۔ ان میں میرا قریبی یار تیمور، ایک چچیرا بھائی باگو بھی شامل تھے۔ بہن اور بیبے میری ترقی دیکھ کر خوش تھیں، میری مالی حالت بھی اب کچھ بہتر تھی۔ میں نے عارفہ اور بیبے کو نئے کپڑے سلوانے کے لیے پیسے دیے اور گھر کے خرچے کے لیے بھی کچھ رقم دی۔